اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام العسكري عليه السلام: إن ابني هو القائم من بعدي وهو الذي تجري فيه سنن الأنبياء بالتعمير والغيبة حتى تقسو القلوب لطول أمدها. فقال صاحبه: يا ابن رسول الله، وإن غيبته لتطول. قال: إي والربي، حتى يرجع عن هذا الأمر أكثر القائلين به، فلا يبقى إلا من أخذ الله عهده بولايتنا وكتب في قلبه الإيمان وأيده بروح منه. درود بھیجے محمد وعلى محمد. پندرہ شعبان قریب ہے، اور اسی حوالے سے مجھے موضوع دیا گیا کہ امام علیہ السلام کے نائبین خاص اور کچھ امام کے حالات و فضائل وغیرہ کے حوالے سے گفتگو کی جائے. وقت میں بہرحال میں نہیں سمجھتا کہ اتنی گنجائش ہوگی سب کچھ آ سکے، لیکن اب جو کچھ آ سکے اس حوالے سے آپ کی خدمت میں چند معروضات عرض کرنے ہیں. سرنامے میں جو میں نے حدیث آپ کی خدمت میں عرض کی، یہ امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے. امام فرماتے ہیں کہ ان ابنی هو القائم من بعدی، میرے بعد میرا بیٹا وہ حق کو قائم کرنے والا ہوگا. وهو الذی تجری فیہ سنن الانبیاء بالتعمیر والغیبہ، اور یہ وہ شخص ہوگا کہ جس میں مختلف انبیاء کی سنتیں طولانی عمر کے اعتبار سے اور غیبت کے اعتبار سے جاری ہوں گی. حتیٰ، یعنی یہ طولانی عمر اور غیبت اتنی طولانی ہوگی کہ حتیٰ تقس القلوب لطول امدہا، اس غیبت کی مدت کے طولانی ہونے کی وجہ سے لوگوں کے دل قسی ہو جائیں گے، قساوت قلب حاکم ہو جائے گی لوگوں کے دلوں پر. فقال صاحبہ، یہ صاحب جو ہیں، جو امام کے ساتھی ہیں، جو یہ روایت نقل کر رہے ہیں، یہ احمد ابن اسحاق قمی ہیں. احمد ابن اسحاق قمی اشعری کے ظاہر جو مجھے یاد پڑ رہا ہے، نو ربیع الاول کے حوالے سے ایک روایت ان سے نقل ہوئی ہے، گیارہویں امام کی بڑی طولانی اور تفصیلی روایت ہے، جس میں امام علیہ السلام نے نو ربیع الاول کی فضیلت اور اس کی اہمیت کو بیان کیا ہے. اور اس روایت کے مطابق نو ربیع الاول کا دن غدیر ثانی سے امام نے تعبیر کیا ہے اس کو. بہت پیاری روایت ہے. انشاءاللہ کبھی موقع نو ربیع الاول کا آیا تو آپ کی خدمت میں انشاءاللہ عرض کروں گا. اس میں یہ وہی راوی ہیں، یہ ان افراد میں شامل ہیں کہ آپ کو معلوم ہے کہ غیبت امام کی پیدائش کے بعد اور گیارہویں امام کی وفات سے پہلے امام زمانہ کا امر ایسا تھا کہ امام نے نہ بالکل مخفی رکھا کہ کسی کو پتہ نہ چلے، اور نہ ہی اتنا عیاں اور روشن کیا کہ سب کو پتہ چل جائے. بالآخر اظہار بھی کرنا تھا کہ یہ حجت خدا اس دنیا میں آ چکی ہے، تاکہ لوگ یہی نہ کہیں، کسی کو پتہ ہی نہ ہو تو سب کہیں گے کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے، پیدا ہوئے بھی یا نہیں ہوئے ہمیں کیا پتہ. اور اتنا بھی ظاہر نہ ہو جائیں کہ دشمن ان کو نقصان پہنچا سکیں. لہذا امام علیہ السلام کی روش یہ تھی، گیارہویں امام کی، کہ اپنے انتہائی معتمد افراد کو، جو اصحاب ہوا کرتے تھے، ان کو دکھایا بھی ہے، بتایا بھی ہے اور بیان بھی کیا ہے کہ یہی تمہاری حجت ہوگی میرے بعد اور اس کی اطاعت تم پر واجب ہوگی. ان خوش نصیب افراد میں
کہ جن کو امام نے، گیارہویں امام نے، بارہویں امام کا تعارف کروایا ہے، دکھایا ہے، بتایا ہے، یہ احمد ابن اسحاق قمی اشعری ہیں۔ تو اسی سے آپ احساس کر سکتے ہیں کہ کتنے جلیل القدر انسان ہیں، کیا مقام و منزلت رکھتے ہیں بارگاہ امامت میں، اور امام حسن عسکری علیہ السلام کے وکیل تھے قم میں۔ بعد میں موقع آئے یا نہ آئے، ایک بات اب آئی ہے، میں اس لیے عرض کرنا چاہتا ہوں تاکہ یہ آپ کے ذہنوں میں رہے۔ یہ باتیں ایسی ہیں کہ بالآخر جب پھیلنے پر آتی ہیں تو بہت پھیلتی چلی جاتی ہیں۔ عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ نویں، دسویں اور گیارہویں امام، ان تین اماموں کا زمانہ ایسا ہے کہ ان تین اماموں نے، جس کو کہیں کہ آہستہ آہستہ تدریجی طور پر، مثلا نویں امام میں کچھ حد تک، دسویں امام میں اس سے تھوڑے زیادہ حد تک، گیارہویں امام میں اور زیادہ حد تک، ترتیباً اور تدریجاً ان تینوں آئمہ نے، نویں، دسویں اور گیارہویں امام نے، کیونکہ غیبت کا زمانہ قریب آتا جا رہا تھا تو لوگوں کا ذہن بنانا شروع کیا۔ اس لیے کہ یہ شاید تاریخ کا پہلا موقع تھا کہ لوگ ایک ایسے امام کے پیروکار بنتے کہ جو امام غائب ہے، امام رہے درمیان میں، زندگی گزارے، پھر مثلا جس طرح حضرت موسیٰ 40 دن کے لیے کوہ طور پہ چلے گئے، یہ ہوتا رہا ہے، پیغمبر موجود تھے، زندگی گزارتے تھے، حالانکہ کسی جنگ کے لیے شہر سے باہر چلے جائیں، یہ ہوتا رہا ہے۔ لیکن ہم امامت سٹارٹ لیں ایک ایسے امام کی کہ جو امام پہلے سے ہی غائب ہو، یہ ایک نیا اور انوکھا مرحلہ تھا، کیونکہ اس کی مثال پہلے موجود نہیں تھی، تو ضروری تھا کہ لوگوں کے ذہن بنائے جائیں۔ جب تک لوگوں، دیکھیں بالآخر بیج ڈالنے کے لیے زمین کو آمادہ کرنا پڑتا ہے، نہیں کرنا پڑتا، یہ سمجھیں زمین آمادہ کرنے کا زمانہ تھا۔ لہذا نویں، دسویں اور گیارہویں امام نے یہ سلسلہ شروع کر دیا تھا کہ باقین کے لوگوں کے درمیان رہتے تھے مگر لوگوں سے بہت کم ملا کرتے تھے، اور میل ملاپ یا لوگوں کی جو مشکلات، لوگوں کی وجوہات شرعیہ جو پہنچانی ہوتی تھیں، لوگوں کے سوالات، ایک سسٹم شروع کر دیا تھا نویں، دسویں اور گیارہویں امام نے کہ ڈائریکٹ لوگ ان تک نہ پہنچیں بلکہ انڈائریکٹلی وکلا کے ذریعے ان تک رابطہ کیا جائے۔ لوگ آج کے زمانے میں بھی اعتراض کرتے ہیں مجتہدین اور ان کے وکلا کے نظام کے اوپر، یہ میں نے عرض کروں، اگر کبھی میں نے کہا نا وہی بات سے بات تو پھر نکلتی رہتی ہے، لیکن ابھی ساری باتوں کو چھوڑتے ہوئے، لیکن نویں، دسویں اور گیارہویں امام میں تو یہ بہت زیادہ رواج پکڑ چکا تھا کام۔ نویں امام نے پہلے زمینہ سازی کی، نویں کے بعد دسویں امام نے اس کام کو آگے بڑھایا، دسویں کے بعد گیارہویں امام نے اس کام کو آگے بڑھایا، اور یہ سلسلے چلتے جا رہے تھے یہاں تک کہ بارہویں امام کا زمانہ آ گیا۔ تو نویں امام سے تو قطعی طور پر، یعنی تاریخیں گواہ ہیں اس بات کی کہ باقاعدہ، ایک ہوتا ہے باقاعدہ، ایک ہوتا ہے بے قاعدہ، لیکن باقاعدہ طور پر نویں امام کے زمانے سے تو یہ سلسلے شروع ہو چکے تھے، وکالت کا نظام، اور آئمہ ڈائریکٹ لوگوں سے ملاقات بند کر دی تھی، بہت کم ہوتا تھا، لیکن نارملی مثلا آپ کو خمس دینی ہے تو آپ خود امام کے پاس نہیں جا رہی ہیں، آپ ان کے وکیل کے پاس جاتی تھیں اور وکیل کو دیتی تھیں، وکیل امام تک پہنچاتے تھے۔ آپ کو کوئی مسئلہ پوچھنا ہے، آپ نے لکھ کے وکیل کو دیا، وکیل نے امام کو پہنچایا، امام نے لکھ کے جواب دے دیا، آپ نے وہ جواب اٹھا کے اس وکیل نے آپ کے حوالے کر دیا۔ یہ نظام نویں امام کے زمانے سے رواج پکڑ چکا تھا، اس کو رائج کیا گیا تھا، باقاعدہ رائج کیا گیا تھا تاکہ لوگوں کا ذہن ان چیزوں کے لیے آمادہ ہو سکے۔ گیارہویں امام کا زمانہ جب آتا ہے تو اس میں بھی امام علیہ السلام نے وکلا کا نظام قائم کیا، اسی کو بڑھایا آگے۔ یہ احمد ابن اسحاق قمی اشعری گیارہویں امام کے قم میں وکیل ہوا کرتے تھے، قم اور اطراف قم کے لیے، لہذا قم اور اطراف قم کی وجوہات، مسائل، مشکلات ساری ان تک آیا کرتی تھیں، یہ لے کر اس کو امام کی خدمت میں پہنچا کرتے تھے اور پھر ان کے جوابات اور وہ ساری چیزیں حاصل کیا کرتے تھے۔ تو یہ احمد ابن اسحاق قمی اشعری اسی روایت کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ امام عسکری نے فرمایا کہ میرے بعد میرا فرزند قائم ہوگا اور تمام انبیاء کی سنتیں اور جو طول عمر کے حوالے سے ہیں یا غیبت کے حوالے سے ہیں
اس میں جاری ہوں گی، اتنی طولانی ہوں گی کہ اس طولانی مدت کی وجہ سے لوگوں کے دل قسی ہو جائیں گے۔ تو یہ راوی سوال کرتے ہیں کہ مولا اتنی طولانی مدت؟ تو امام نے جواب دیا اے و ربی، یعنی اللہ کی قسم ایسا ہی ہوگا۔ حتیٰ، اب یہ جملہ بہت اہم جملہ ہے، یہ روایت میں نے صرف اس جملے کی خاطر آپ کی خدمت میں نقل کی ہے اور اس کو سرنامہ بنایا ہے۔ حتی یرجع عن ھذا الامر اکثر القائلین بہ، یہ اتنی طولانی مدت ہو جائے گی، قسم کھا کے امام کہہ رہے ہیں، گیارہواں امام قسم نہ بھی کھائے تو ان کا قول سر آنکھوں پر، حجت خدا ہے، عصمت کا حامل ہے، ان کا قسم کھانا ہمارے لیے فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ لیکن اب آپ سوچیں کہ کتنا اہم مسئلہ ہوگا۔ دیکھیں، قسم عام طور پر اس جگہ پہ کھائی جاتی ہے جہاں پر آپ کو بات کے اندر تاکید ڈالنی ہو، امکان ہو اس بات کا کہ میں کہوں گا تو شاید ممکن ہے سامنے والے بات ہی نہ مانیں، تو آپ اس بات کو سپورٹ کرنے کے لیے، بزنی بنانے کے لیے قسم کا سہارا لیتے ہیں۔ اب آپ سوچیں گیارہویں امام، اس کا مطلب ہے کہ کتنا اہم امر ہوگا کہ گیارہویں امام قسم کھا کے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہاں خدا کی قسم ایسا ہی ہوگا، یہاں تک کہ یرجع عن ھذا الامر اکثر القائلین بہ، اکثر جو امامت امام زمانہ کے قائل ہوں گے، اتنی طولانی ہو جائے گی یہ مدت غیبت کے لوگ امام سے پلٹ جائیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس زمانے میں جو زمانہ غیبت کبریٰ ہے، یہ بہت بڑا خطرہ موجود ہے کہ کسی بھی لمحے ہم لوگ اس امر سے پلٹ سکتے ہیں، کوئی بھی موقع ایسا آ سکتا ہے، کوئی بھی شبہ، کوئی بھی اعتراض، کوئی بھی اشکال اس طریقے سے ہمارے ذہنوں میں بٹھایا جا سکتا ہے کہ ہم زمانے کے امام ہی کو چھوڑ دیں، یہ خوف اور خطرہ موجود ہے۔ گیارہویں امام اس خوف و خطرے کو محسوس کرتے ہوئے بیان کر رہے ہیں احمد ابن اسحاق قمی کو کہ دیکھو اتنی طولانی ہو جائے گی یہ غیبت کہ اکثر جو قائلین بہی، جو امامت امام کے قائل ہوں گے، جو امام زمانہ کے ماننے والے ہوں گے، اکثر، نہیں کہا کہ بعض از افراد، اکثر قائلین امام سے برگشت کر جائیں گے، اکثر امامت کے ماننے والے امام کو چھوڑ دیں گے۔ اور پھر فرماتے ہیں اب اکثر چھوڑ دیں گے تو بالآخر جو بچے رہیں گے ان کا کیا معیار ہے؟ یہ میں نے کہا نا کہ یہ اسی آخری حصے کے لیے میں نے صرف اس روایت کو سرنامے کے طور پہ عرض کیا ہے کہ اگر آخر میں کچھ وقت بچا تو میں اس پہ عرض کروں گا، ابھی صرف ترجمے کی حد تک عرض کر رہا ہوں کہ اکثر قائلین بے امامت امام زمان اجل اللہ فرجہ الشریف اس امر سے برگشت کر جائیں گے۔ فلا یبقا، پس کوئی باقی نہیں بچے گا امامت امام پر، الا سوائے من، ان افراد کے کہ اخذ اللہ عہدہ بولایتنا، جس سے پروردگار عالم نے ہماری ولایت کا عہد لیا ہو، وکتب فی قلبہ الایمان، اور جس کے دل پر ایمان کو لکھ دیا ہو، وایدہ بروح منہ، اور اپنی روح سے اس کی تائید کی ہو۔ تین جملے آخر میں آئے ہیں، پہلا جملہ جس سے ہماری ولایت کا عہد لیا ہو، دوسرا جملہ جس کے دل پر ایمان کو لکھ دیا ہو، تیسرا جملہ جس کی تائید کی ہو اپنی روح کے ذریعے سے۔ یعنی حالا اپنی روح کے ذریعے سے مراد ظاہراً یہی ہے کہ ایک خدائی تائید اس کو حاصل ہو، درست؟ میں ایک طالب علم ہونے کے ناطے، دینی طالب علم ہونے کے ناطے، جو میری فہم ہے میں وہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں۔ ممکن ہے شاید یہ بات کہیں اور آپ کو نہ بھی ملے، لیکن جو میری اپنی فہم ہے، جتنا میں نے پڑھا ہے، مطالعہ کیا، میں اس کی روشنی میں ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں۔ دیکھیں یہاں پر تین چیزیں آئی ہیں، پہلی چیز ولایت کا عہد، دوسری چیز ایمان کا لکھا جانا، تیسری چیز تائید خدا، درست؟ میں جو ہم نے پڑھا ہے اس کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو دو چیزیں ہیں ان کا سبب وہ پہلی چیز ہے،
یہ جو دو بات کی چیزیں ہیں، اگر تین چیزیں آپ فہرستوار لکھیں، پہلی ولایت آئمہ کی، دوسری جس کے دل پر ایمان لکھ دیا ہو، تیسری جس کی خدا نے تائید کی ہو، نصرت کی ہو، ایک خصوصی عنایت ہو جس کے اوپر خدا کی. اب سوال یہ ہے کہ کس کے دل پہ خدا ایمان لکھے گا، سوال یہ ہے کہ کس کی خدا تائید کرے گا. تو میں جو سمجھتا ہوں وہ یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ ان افراد کے دل پر ایمان لکھے گا اور ان کی تائید کرے گا کہ جو امامت ولایت امامہ آئمہ کے عہد پر قائم ہوں گے. یعنی یہ پہلی چیز علت اور سبب ہے باقی دو چیزوں کے لیے. لہذا اب آپ خود سوچ لیں، اس زمانے میں اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ امام زمانہ اجل اللہ فرج و شریف کے ساتھیوں میں اور ان کے ماننے والوں میں شمار پائیں، تو اس کی جڑیں جاتی ہیں ولایت آئمہ کے اوپر. جتنی آپ کی ولایت مضبوط ہوگی اتنا زیادہ آپ کے دل پر ایمان لکھا جائے گا اور اتنی ہی زیادہ آپ کو خدا کی تائید حاصل ہوگی. اور جب یہ تینوں چیزیں جمع ہوں گی تو اتنے ہی زیادہ آپ محفوظ ہو جائیں گے اس گمراہی سے کہ جس گمراہی کے بارے میں امام عسکری علیہ السلام اپنے اس صحابی کو خبر دے رہے ہیں کہ آخری زمانے میں، یعنی میرے بعد کے زمانے میں جو غیبت کا زمانہ ہوگا امام کی، اس میں اکثر لوگ جو ہیں وہ گمراہ ہو جائیں گے اور امام کی امامت کو چھوڑ دیں گے. اس سے بچنے کا واحد حل امام نے خود بیان کیا کہ اپنی ولایت کو مضبوط کرو. ولایت کس کی ولایت؟ ولایت آئمہ علیہ السلام. یہ عقیدہ کہ امام نے برحق امیر المومنین علی ابن ابی طالب اور ان کے 11 جانشین ہیں، دیکھیں میں اب کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ انسان بولتے ہوئے گھبراتا ہے، اس لیے کہ وہ کہتے ہیں نا کلم الناس علی قدر عقول الناس ومعاشر الانبیاء، روایت کا جملہ ہے کہ ہم انبیاء کا گروہ، ہمیں امر کیا گیا ہے امرنا بے کلم الناس علی قدر عقولہم، کہ لوگوں کی عقلوں کے حساب سے بات کرو. اور یہ صرف انبیاء کے لیے نہیں ہے، بالآخر سب کے لیے کہ آپ جس سے بات کر رہے ہو اس کا لیول دیکھو. بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں، اب ایک بات اور بھی عرض کر دوں آپ کی خدمت میں، خود آئمہ کا بھی طریقہ یہ تھا. جابر جوفی ظاہراً چھٹے امام کی خدمت میں آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ مولا میرے آپ کے بابا سے جو علم مجھے ملا ہے وہ جوش مار رہے ہیں میرے سینے میں اسرار. ایک طرف سے آپ کے بابا نے منع کیا کہ ہر شخص کو یہ اسرار نہ دوں، اور نہ دوں تو جس طرح خواتین ہوتی ہیں نا، جب تک کسی کی بات پتہ چلنے کے بعد جب تک وہ نکل نہ جائے اس وقت تک وہ ہاضمہ ٹھیک نہیں ہوتا، ان کے بھی دل میں سینے میں جوش مار رہا ہوتا ہے، وہ ان کے دل میں بھی علم جو ہے وہ جوش مار رہا ہے، کیا کروں میں، اسرار ہیں آپ کے، ہر کسی کو نہیں پکڑا سکتا میں. امام نے کہا کہ جو ہمارے جد کیا کرتے تھے، گڑا کھودو اور گڑے میں منہ ڈال کے کہو کہ قال الباقر قال الباقر قال الباقر، وہ سارا اپنا علم اس کے اندر ڈال دو، بالآخر نکالنے کے لیے کچھ ہونا چاہیے، درست، تو اس گڑے میں ڈال دو. یہی صورتحال ایسی ہے کہ بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ انسان کرتے ہوئے اس لیے گھبراتا ہے کہ ہر شخص اپنے اینگل سے بات کرتا ہے، ہر شخص کا لیول نہیں ہوتا بات سمجھنے کا. خلاصہ یہ کہ یہ باتیں بعض یہاں پہ بھی اب ایسی ہیں، مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ میں عرض کروں یا عرض نہ کروں، لیکن بہرحال اہمیت جس بات کی ہے وہ اس بات کی ہے اس روایت کے مطابق کہ اپنے ایمان کو مضبوط کرو. جتنی مضبوطی تمہارے ایمان میں ہوگی اس کا امپیکٹ ڈائریکٹلی پڑے گا آپ کے ایمان کے اوپر اور آپ کو خدا کی تائید کے اوپر. آپ کے یعنی یوں سمجھ لیں کہ آپ کے ایمان کے لیول کے حساب سے خدا آپ کی تائید کرے گا. اب یہ ہماری اگلی باتوں سے بھی ریلیٹڈ اس لیے ہو جائے گا کہ یہاں پر چار نائبین کا تذکرہ کرنا ہے تو اس سے بھی تھوڑا سا ریلیٹڈ ہو جائے گا. آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کا ایمان کیا تھا،
तो सोच लें कि ताइद कैसी होगी, और कैसी ताइद, चले डायरेक्टली मैं उसी तरफ चला जाता हूं, कैसी ताइद, तकरीबन 74 साल या 69 साल। अब ये इख्तलाफ है कि गैबत सुगरा कब से स्टार्ट हुई, ये उलमा में एक इख्तलाफी बहस है। आपको मालूम होगा इंशाअल्लाह अज़ीज, पढ़ी लिखी बच्चियां हैं और ख़वातीन हैं, कि इमाम ज़माना की विलादत 255 हिजरी में इमाम अलैहिस्सलाम की विलादत, और इमाम अस्करी की शहादत 260 हिजरी। हालांकि ये 5 साल जो इमाम ज़माना ने अपने पिदर बुजुर्गवार के साथ गुजारे हैं, आया ये गैबत सुगरा का हिस्सा है या हिस्सा नहीं, इसमें इख्तलाफ़ है। बाद उलमा का कौल ये है कि इमाम के पैदा होते ही गैबत का ज़माना शुरू हो गया था, इसलिए कि इमाम किसी को नज़र नहीं आते थे, बाद ख़ास लोगों को मिला करते थे वगैरह वगैरह, वो कहते हैं तो ये भी गैबत ही का ज़माना है। लिहाजा ऐसे अफराद इमाम की गैबत को कितने साल बोलते हैं, 74 साल। अगर आपको याद हो, इंशाअल्लाह अज़ीज़ के याद होगा, गैबत सुगरा का एंड कौन से साल में है, 329 हिजरी। हालांकि 329 हिजरी अगर 260 से आप कैलकुलेट करें तो 69 साल, अगर 255 से कैलकुलेट करें तो 74 साल। ये जो मेरे हाथ में किताब है, ये यौमुल खलास एक अरबी में किताब लिखी गई है, उसका फारसी तर्जुमा है रोज़गार रिहाई, यौमुल खलास यानी छुटकारे का दिन, रोज़गार रिहाई यानी आज़ादी का दिन, यानी ज़ुहूर इमाम से मरबूत ये दिन है, कि असल आज़ादी मोमिनीन की ज़ुहूर इमाम के साथ है, दुरुस्त। लिहाजा ये उससे मरबूत है। लिखने वाले कामिल सुलेमान हैं, तर्जमा करने वाले अली अकबर मेहदीपुर हैं, इन्होंने इमाम ज़माना के टॉपिक पे बहुत काम किया हुआ है, कुम में हैं अली अकबर मेहदीपुर, इन्होंने, इनका नज़रिया ऐसा फील हो रहा है कि ये 74 साल वाले कायल हैं, इसलिए इन्होंने गैबत के ज़माने को 74 साल बयान किया, और उसी हवाले से ये सारी फिर बातचीत आगे बढ़ रही है। हालांकि 74 साल हो या 69 साल हो, अभी हमारी बात में इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ये तयशुदा बात है कि, और मुझे ज़ाती तौर पर अगर आप पूछें तो 69 साल वाला नज़रिया ज़्यादा बेहतर महसूस होता है, और उसकी वजह यह है कि जब तक इमाम अस्करी मौजूद हैं उस वक्त तो इमाम ज़माना की गैबत ही नहीं है, इमामत ही नहीं है। पहली, इमाम की इमामत का ज़माना तो शुरू होगा इमाम की शहादत से, और शहादत हो रही है 260 हिजरी में, 260 हिजरी में जब शहादत हो रही है इमाम की, तो इसका मतलब है यहाँ से इमाम की इमामत शुरू हो रही है, और ये इमामत के ज़माने की क्लासिफिकेशन है कि गैबत सुगरा और गैबत कुबरा। लिहाजा इस एतबार से 260 हिजरी वाला कॉल मुझे पर्सनली जो है ज़्यादा बेहतर लगता है, और उनकी अदिल्ला अलबत्ता मैंने देखी नहीं है, लेकिन मेरा दिल इस तरह ज़्यादा माइल है। हालांकि मैंने कहा ना, अभी हमारी बात में इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये बात तयशुदा अमर है कि 74 साल हो या 69 साल हो, ज़माना थोड़ा सा अपने जहन में लेकर आएं, ये बनी अब्बास का ज़माना है। आयमा के लिए ज़िंदगी गुजारना कितनी सख्त है, तो आप सोचें अस्हाबे आयमा के लिए कितना मुश्किल अमर होगा, लेकिन ये इन्होंने बयान फरमाया कि तयशुदा अमर है कि इस पूरे 69 या 74 सालों में ये अफराद जो नायबीन अरबा कहलाते हैं और 4 खास नायब थे, इन्होंने ऐसी ज़िंदगियाँ गुजारी हैं कि कभी भी मशीनरी इनको गिरफ्तार नहीं कर पाई। लोग जानते भी थे कि ये कौन अफराद हैं, यानी इन्होंने ना अपने आप को इतना ज्यादा एक्सपोज किया कि मशीनरी के हत्थे चढ़ जाएं, वरना आपके सामने जो आयमा को ना छोड़ें वो वाकयात आपके जहनों में होंगे कि 11वें इमाम के जमाने में, हत्ता 12वें इमाम के जमाने में रात के वक्त हमला किया करते थे, घरों में कूद जाया करते थे ताकि देखा जाए कि इमाम क्या कर रहे हैं, और बाज़ औक़ात उसी लिबास ख्वाब में इमाम को उठाकर दरबार में ले जाया करते थे। हालात इतने हसास थे। अब कितना बड़ा कमाल है, कितनी ताईद ये खुदा इनको हासिल होगी कि इन इस हसास ज़माने में ये नवाब अरबा मशीनरी के हत्थे नहीं चढ़े, और इतने हाईलाइट नहीं हुए कि मशीनरी आराम से जाके उनको पकड़ के कैद में डाल दे, गिरफ्तार कर दे, इल्ज़ाम लगा दे कि जी आप जो है सपोर्ट कर रहे हैं हमारे दुश्मनों को। ये खुदा की ताईद थी। और ईमान कैसा होगा इनका, विलायत इनकी कैसी होगी,
اصل میں واقعا میں کبھی ان جملوں کو سوچتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ کیا انسان ہوں گے ہم، تو ان جیسوں کو نہیں سمجھ پاتے، یہ ہمارے حلق سے نہیں اترتے. اب پھر اس جملے پہ اگر اعتراض نہ کیا جائے تو یہ ہمارے حلق سے نہیں اترتے، تو امیر المومنین کیسے دشمنوں کے حلق سے اتر جائیں گے؟ جب ہم ان کو نہ سمجھ پائیں تو امیر المومنین کسی کی سمجھ میں کیسے آ سکتے ہیں؟ آپ سوچیں، ایک ایسا انسان کہ جو معصوم نہیں ہے، عصمت کا حامل نہیں ہے. معصوم تو ہمارے ہاں انبیاء کے علاوہ 14 ہے نا، 15ویں معصوم کے ہم لوگ قائل ہیں. اس کے اہم مصداق یہ نائبین اربع ہیں، چار نائب. عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ یہ جو امام کی شہادت کے بعد جب 12ویں امام کا زمانہ شروع ہوتا ہے تو غیبت کا زمانہ، بہرحال وقت بہت کم ہے، میں مختصراً آپ کی خدمت میں عرض کر سکتا ہوں کہ غیبت کے زمانے میں، غیبت کے زمانے کو دو زمانوں میں تقسیم کیا گیا ہے، ایک غیبت صغریٰ اور ایک غیبت کبریٰ. غیبت صغریٰ اور غیبت کبریٰ کا بنیادی فرق یہ ہے کہ غیبت صغریٰ میں امام سے ڈائریکٹلی تو لوگ نہیں ملتے تھے، لیکن ایک شخص ایسا ہوا کرتا تھا جو امام سے ڈائریکٹ ارتباط میں اور رابطے میں ہوتا تھا، جس کو نائب خاص سے تعبیر کیا جاتا تھا. خاص اس اعتبار سے تھا کہ خود امام علیہ السلام بے شخص ہی اس کو معین کرتے تھے کہ یہ میرا نائب ہے. تو کیونکہ اس کو خود معین کرتے تھے، اس لیے اس نیابت کو نیابت خاصہ سے تعبیر کیا جاتا ہے، یعنی ایک خاص انسان کو نائب بنایا جاتا ہے. یہ چار نائب تھے اس 69 یا 74 سال کے زمانے میں. میں زمانوں کو الٹا شروع کر رہا ہوں. تیسرے نائب کا زمانہ 3 سال کا تھا، چوتھے نائب کا 3 سال اس نے نیابت کا کام انجام دیا. اس سے پہلے تیسرے نائب کا زمانہ 21 سال کا تھا، 21 سال اس نے نیابت کے کام کو انجام دیا. اس سے پیچھے آ جائیں، دوسرا نائب، ان کی نیابت کا زمانہ 40 برس کا تھا، 40 برس انہوں نے نیابت خاصہ کا عہدہ سنبھالا اور اس عہدے پر فرائض منصبی انجام دیے. اب باقی جو بچے، اب وہی پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ 69 سال کے قائل ہیں یا 74 سال کے قائل ہیں. 69 کے قائل ہیں تو 5 سال بچیں گے، 74 کے قائل ہیں تو 10 سال بچیں گے. تو یہ پہلی سفارت کا زمانہ ہو جائے گا. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا نظریہ کون سا ہے اور آپ کس نظریے کے حامل ہیں. تو 10 سے 5 سال وہ مدت ہے کہ جو پہلے، تقریباً کم و بیش پہلے نائب کی سفارت کا زمانہ ہے. پہلے نائب ابو عمر عثمان ابن سعید عمری اسدی، زیات یا سمان، یہ دو لقب ان کے ملتے ہیں. یہ ان کا پیشہ تھا، زیات یا سمان، روغن فروشی اور گھی فروشی، روغن یعنی گھی، گھی فروش تھے. اور یہ پیشہ انہوں نے اسی لیے اپنایا ہوا تھا تاکہ اسی پیشے کے پردے میں رہتے ہوئے اپنے کاموں کو انجام دیں. دفتر نہیں بنایا ہوا تھا، وکیل مثلا امام زمانہ، کوئی ایسا دفتر نہیں بنایا ہوا تھا. جو ان کا آفس تھا، وہ آفس بھی اگر ہوگا تو وہ ٹریڈنگ کا تھا، اسی ٹریڈنگ کا، کہ گھی بیچا کرتے تھے. اور ان کے حالات میں اور امام کے حالات میں آپ پڑھیں گی کہ بعض اوقات اسی گھی کے کنستروں میں وہ خط و کتابت جو امام کے ساتھ ہوا کرتی تھی وہ ہوا کرتی تھی، اور وجوہات شریعہ انہی گھی کے کنستروں میں بند کر کے جو ہے امام تک پہنچائے جاتے تھے. تو اسی کی آڑ میں وہ اپنے کام انجام دیتے تھے. اور جو میں نے تمہیداً عرض کیا کہ کس خوبی سے انہوں نے اور کس چھپے ہوئے انداز سے انجام دیا کہ 40 سال، انہوں نے تو 5 سال یا 10 سال، ان کے بعد والے نے 40 سال، اس کے بعد والے نے 21 سال، بڑی مدت ہے. 40 سال ایک بندہ ایک شخص کا وکیل رہے، اس کی وکالت کے کام انجام دیتا رہے، اور کھلے عام یعنی معاشرے میں اور مشینری کو پتہ ہی نہ چلے کہ یہ کیا کام انجام دے رہے ہیں. یہ ہے تائید پروردگار عالم. اور ان کی ولایت کا کیا عالم تھا، ان کی ولایت کتنی مضبوط تھی، ان کا اپنا معیار کیا تھا. میں آپ کی خدمت میں دو روایتیں ہیں. اچھا، پہلے نائب اور دوسرے نائب یہ باپ بیٹا ہیں. پہلے اور دوسرے نائب جو ہیں وہ باپ بیٹا ہیں. پہلے والے نائب باپ ہیں، دوسرے والے جو نائب ہیں وہ کیا کہتے ہیں، انہی کے بیٹے کو نیابت ملی ہے، محمد ابن عثمان.
मोहम्मद इब्न उस्मान अमरी ये दूसरे नायब हैं कि जो फर्जंद हैं उस्मान इब्न सईद के, मोहम्मद इब्न उस्मान, उस्मान इनके बाप का नाम है और ये उस्मान खुद हैं, उस्मान इब्न सईद अमरी। इन दोनों बाप बेटों के बारे में रिवायत है, यानी जो मैंने अर्ज किया था ना, आप सोचें कि एक गैर मासूम किस लेवल का होगा कि इमाम मासूम ये जुमला कह रहे हैं। आप सिर्फ लेवल सोचिए उस बंदे का, मगर उस तमाम तर लेवल के बावजूद हाँ जो आगा वहीद का जुमला है वो अपनी जगह पर है। यानी ये उस्मान बिन सईद हों या उनके पिदर बुजुर्गवार हों, अपनी तमाम अजमत व जलालत के जो इनको हासिल थी और कतन हासिल थी, उसके बावजूद इमाम जमाना की एक सांस का मुकाबला नहीं कर सकते। इमाम क्या फरमाते हैं, इमाम अस्करी का, अच्छा ये दोनों बाप बेटा इमाम अस्करी के भी वकील थे, तो उस वक्त इमाम अस्करी ने इन दोनों के बारे में फरमाया, अल अमरी व इब्नहू सिकतान, अमरी और उसका फर्जंद दोनों सिका हैं, फमा अद्दया फअन्नी युअद्दियान, जो भी मैसेज ये तुम तक पहुंचाते हैं तो समझो मैं पहुंचा रहा हूं, ये जो मैसेज मेरे नाम से तुम तक पहुंचाते हैं समझो ये नहीं मैं बोल रहा हूं, यानी इनकी जबान समझो मेरी जबान है, वमा काला फअन्नी यकूलान, और जो रिवायत ये तुम तक मेरे नाम से नकल करते हैं समझो मैं कह रहा हूं। जो बात, जो देखें पहला जुमला आम है, मैसेज है वो जरूरी की रिवायत की शक्ल में हो, हदीस की शक्ल में हो, कोई भी मैसेज हो सकता है, तो कोई मैसेज अगर ये तुम तक पहुंचाएं तो भी गोया मैं मेरे तरफ से पहुंचा रहे हैं तो मैं ही पहुंचा रहा हूं, कोई हदीस मेरे नाम से तुम तक बयान करें तो गोया समझो मैं बयान कर रहा हूं, यानी इनको बोलते सुनो तो समझो मैं बोल रहा हूं। फइन्नहुमा फस्मा लहुमा व अतेहमा, इन दोनों की बात सुनो और इनकी इताअत करो, फइन्नहुमा सिकतान अलमामूनान, क्योंकि ये दोनों काबिल भरोसा है और मामून है, यानी दीन में तदलीस करने वाले नहीं है, दीन में मिलावट करने वाले नहीं, अमन में है इस बात से कि ये कोई तुम्हारे साथ धोखा और फ्रेब करें। अब आप सोचें गैर मासूम को मासूम इस अंदाज से ताबीर कर रहे कि ये कहे गोया समझो मैंने कह दिया, इसने पैगाम दिया गोया समझो मैंने पैगाम दे दिया, ये बाप बेटे दोनों के बारे में भी है और खाली जो बाप हैं उनके बारे में भी इमाम अस्करी की एक रिवायत है। मौला फरमाते हैं अल अमरी सिकती, अमरी सिका है, फमा अद्दा इलैका अन्नी फअन्नी युअद्दी, जो मेरे से मेरी तरफ से तुम तक पहुंचाए तो वो मैं पहुंचा रहा हूं, वमा काला लका फअन्नी यकूल, जो तुम्हें ये मेरे तरफ से कहे तो गोया मैंने कहा है, फस्मा लहू व अते फइन्नहु सिकतुल मामून, आखिरी जुमला वही है कि इनकी बात सुनो इनकी इताअत करो क्योंकि ये सिका है और इस बात से अमन में है कि ये बातों में कोई तदलीस करें, कोई धोखा फरेब, कोई हेरा फेरी, कोई कमी ज्यादती करें, जो कह रहे हैं समझो हमने कह दिया। ये कम मर्तबा है एक गैर मासूम को, और जब ये जुमला इनके क्या कहते हैं उस्मान इब्ने सईद तक जब ये बात पहुंची कि इमाम अस्करी ने इनके हक में इस अंदाज से ये जुमले बयान फरमाए तो सजदा शुक्र में गिरे, खुदा का शुक्र अदा किया और आंखों से आंसू जारी हो गए खुशी के कि परवरदिगार आलम ने ये मकाम व मंजिलत मुझे अता की और जिसके बारे में इमाम ने इस अंदाज से मुझे एक समझे खराज अकीदत पेश किया। ये पहले नायक, इनकी मुद्दत मैंने अर्ज किया 5 से 10 साल है, इन्होंने 5 से 10 साल के दौरान जो है, अच्छा इनकी एक रिवायत मुझे नकल करनी थी अब वो वक्त नहीं बचा इसलिए फेलन तो मैं उसको छोड़ रहा हूँ, अला आखिर में देखते हैं अगर कुछ मौका बच गया और वक्त बच गया तो पलटेंगे कि इम्कान कवि यह है कि नहीं बचेगा। फिर फरमाते हैं कि अमरी जो थे ये पहले नायब जो थे ये वो उन अफराद में से थे, इनकी अजमत और जलालत को भी आप इस एतवार से भी महसूस कर सकती हैं, ये उन अफराद में से थे जो इमाम अस्करी के गुसलो कफन नमाज और दफन की मरासिम में शरीक हुए थे, यानी इमाम अस्करी के गुसलो कफन और सलात और दफन उसके अंदर ये खुद शरीक थे, इससे भी आप एहसास कर सकती हैं कि ये किस दर्जे के शख्सियत के हामिल थे। और जब इनका, मैं इसको मैंने कहा ना इसको शॉर्ट कर रहा हूँ, जब इनका आखिरी वक्त आया तो एक तौकी, तौकी उस खत को कहते हैं कि जो इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ से लिखा जाता है मुख्तलिफ अफराद को, उसको तौकी से ताबीर करते हैं, तो एक तौकी इमाम अलैहिस्सलाम की इन तक पहुँची और जिसमें
امام علیہ السلام نے ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے کو ملی، ان اللہ و انا الیہ راجعون تسلیما لامرہ و رضا ان لقضائہ عاش ابوک سعیدا و مات حمیدا، ان اللہ کے بعد اور خدا کے امر کے آگے ہم تسلیم ہیں اور خدا کی رضا کے میں ہم راضی ہیں، عاش ابوک سعیدا و مات حمیدا، تمہارا باپ سعادت مندانہ زندگی گزار کے گیا اور موت بھی اس کی بہترین موت، فرحمہ اللہ خدا اس پر رحم کرے، وَأَلْحَقَهُ بِأَوْلِيَائِهِ وَمَوَالِيهِ عَلَيْهِمُ السَّلَامُ، اور پروردگار عالم ان کو ان کے اولیاء اور موالی کے ساتھ جو ہے وہ محشور فرمائے، فَلَمْ يَزَلْ مُجْتَهِدًا فِي أَمْرِهِمْ، یہ مسلسل ان کے امور میں کوشش کرتا رہا، سَعْيًا فِيمَا يُقَرِّبُهُ إِلَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ وَإِلَيْهِمْ نَزَّرَ اللَّهُ وَجْهَهُ وَأَقَالَ أَثْرَتَهُ، یہ مسلسل ان کے حق میں کوشش کرتا رہا اور مسلسل ان امور کے بارے میں کہ جو خدا سے نزدیک کرتی ہیں کوششیں کرتا رہا، خدا تبارک و تعالیٰ ان کے چہرے کو سفید کرے، درخشاں کرے اور ان کی لغزشوں سے درگزر کرے، اور اس کے بعد ایک اور خط میں امام علیہ السلام نے ان کے فرزند سے تعزیت کرتے ہوئے کہا، اجزل اللہ لک الثواب و احسن لک العذاب، اب اس کے اندر گویا نصب بھی کر رہے ہیں دوسرے والے نائب کو، فرزند کو توقیع میں لکھ رہے ہیں، پہلے تعزیت پیش کر رہے ہیں ان کے والد کی، اس کے بعد اب ان کے بیٹے کو عثمان ابن کیا کہتے ہیں محمد ابن عثمان کو نصب کر رہے ہیں اب ان کے باپ کے بعد اپنی وزارت کے اوپر اور اپنی سفارت کے اوپر، لہذا فرماتے ہیں کہ رضعت و رضعنا و اوحشک فراقہ و اوحشنا فسرہ اللہ فی منقلبہ کان من کمال سعادتہ ان رزقہ اللہ تعالی ولدا مثلک یخلفہ من بعدہ و یقوم مقامہ بامرہ و یترحم علیہ، فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم تمہیں اجر جزیل اور صبر جمیل عطا کرے تمہارے باپ کے غم میں، اور میں اور تم ہم اور تم اس حادثے میں غم اور اندوہ میں مبتلا ہیں، جدائی اور فراق تمہارے باپ کا تمہارے اور ہمارے دونوں کے لیے احساس وحشت لے کر آتا ہے، پروردگار عالم اس کو شاد رکھے مسرور رکھے، اور کم یہ بڑا اہم جملہ ہے اس توقی کا کہ کمال سعادت تمہارے باپ کی یہ ہے کہ پروردگار عالم نے اسے تم جیسا فرزند عطا کیا، تمہارے باپ کی کمال سعادت یہ ہے کہ تم جیسا فرزند عطا کیا، اور کہ جو اس کی جگہ اس کا جانشین بنا اور اس کے منصب ہوئی منصب سفارت پر اور منصب نیابت خاصہ پر اس کی جگہ پر بیٹھا، اور پروردگار عالم اس کی رحمت اور مغفرت کرے، تو اس آخری جملے کے ذریعے امام علیہ السلام نے اس دوسرے نائب کو کہ جو محمد ابن عثمان ہیں منصب کے اوپر نصب کیا، یہ تقریباً عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ 40 برس انہوں نے منصب سفارت کو انجام دیا، ان کا نام ابو جعفر محمد ابن عثمان امری دوم الامری الثانی امری دوم، ان کے پہلے امری ان کے پدر بزرگوار اور دوسرے امری، اور محمد ابن عثمان جو اپنے پدر بزرگوار کے بعد اس منصب پر فائز ہوئے، ان سے پہلے میں نے عرض کیا کہ یہ امام عسکری کے وکیل بھی تھے، اور ان افراد میں بھی یہ شامل تھے کہ جن کو جو ہے امام زمانہ کی زیارت کروائی گئی تھی زندگی میں، اس کے بعد فرماتے ہیں کہ اور بھی اس قسم کی روایتیں ہیں کہ جو ان کی وساقت کے اوپر دلالت کر رہی ہیں، وَأَمَّا محمد ابن عثمان امری رضی اللہ عنہ وعن ابیہ، محمد ابن عثمان امری کے خدا ان سے اور ان کے والد سے راضی ہو، ان سے پہلے فَإِنَّهُ ثِقَتِي وَكِتَابُهُ كِتَابِي، یہ قابل بھروسہ ہے اور ان کتابہُ کتابی، یہ اگر کچھ لکھ کے دیتے ہیں تو گویا میں نے لکھ کے دے دیا، اتنے مورد وثوق یہ شخص ہیں. پھر ایک خط کے ذمے یہ محمد ابن عثمان نے امام کو ایک خط لکھا تھا، اس کے جواب میں امام نے ان کو کہا، وَأَمَّا مَا سَأَلْتَهُ عَنْهُ أَرْشَدَكَ اللَّهُ وَثَبَتَكَ وَوَقَاكَ مِنْ أَمْرِ الْمُنْكِرِينَ لِي مِنْ أَهْلِ بَيْتِنَا وَبَنِي أَمِّنَا فَاعْلَمْ
یہ ظاہراً جو سوال پوچھا گیا تھا اس حوالے سے تھا کہ جو امام عسکری کی شہادت کے بعد اور ان کے جو بھائی تھے جعفر قذاب یا طواب جو بھی ہے بالآخر والا آخر عمر تو اللہ کو ہی معلوم ہے، ان کی اس روایت سے ویسے سمجھ میں آتا ہے کہ توبہ کر لی تھی انہوں نے، ابھی عرض کرتا ہوں، تو اس کے حوالے سے جو باتیں آئیں تھیں تو اس کے حوالے سے اس نے خط لکھا ہے کہ امام کو کہ جی یہ پریشان کر رہا ہے اور ذہنوں کو جو ہے وہ مخدوش کر رہا ہے کہ بالآخر امام برحق کون ہے، وہ ہیں آپ ہیں، کیا ہے کیا نہیں ہے، تو اس کے جواب میں امام فرماتے ہیں کہ جو چیز تم نے مجھ سے پوچھی ہے پروردگار عالم تمہیں ثابت قدم رکھے، اور یہ جو ہمارے خاندان میں اور ہمارے چچا کی اولاد میں جو کچھ تھوڑا بہت انحراف پیدا ہو گیا خدا تمہیں اس سے بچا کے رکھے، جان لو کہ خدا میں اور کسی بندے کے درمیان قرابت داری نہیں ہے، خدا اور کسی بندے کے درمیان کوئی رشتہ داری نہیں ہے، جو بھی میرا انکار کرے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے، اس کا راستہ پسر نوح کا راستہ ہے۔ پسر نوح کا راستہ کیا تھا؟ آخر کیا ہوا پسر نوح کا؟ غرق ہو گیا نا، آخر میں غرق ہو گیا، اور پیغمبر کی بھی حدیث کے مثل و اہل بیتی کا مسئلے سفینہ نوح من رکبہا نجا ومن تقلف عنہا غرق وہوا، میرے اہل بیت کی نسبت کشتی نوح کی سی ہے، جو سوار ہوگا وہی نجات پائے گا۔ امام کیا کہہ رہے ہیں؟ امام کہہ رہے ہیں جو ہمارا منکر ہے اس کا راستہ پسر نوح کا راستہ ہے، بس جو بھی منکر امامت ہے اس کا مطلب ہے اس کا راستہ پسر نوح کا راستہ ہے، اور وہ گمراہ ہیں اور بھٹکے ہوئے ہیں راستے سے، حق سے منحرف ہیں اور حق سے بھٹکے ہوئے ہیں۔ پھر امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اماں جو میرے چچا اور ان کے بچوں کے درمیان جو مسئلے پیش آئے ان کا راستہ برادران یوسف کا راستہ ہے، اس سے ایسا فیل ہوتا ہے کہ انہوں نے توبہ کر لی تھی۔ اگر آپ کو یاد ہو جناب یوسف کا قصہ، تو پہلے تو بالآخر برادران یوسف نے حضرت یوسف کو پھنسایا تھا، حضرت یوسف وہ پورا اپنا سلسلہ طے کرتے کرتے عزیز مصر بن گئے، پھر قحط پہ پڑا، قحط پڑنے کے نتیجے میں حضرت یعقوب نے اپنے بچوں کو بھیجا کہ جا کر گندم لے کر آؤ، غلہ لے کر آؤ، وہ جب یہاں پہنچے تو حضرت یوسف نے بچوں کو پہچان لیا، اعلیٰ، پھر پورا واقعہ ہے، انہوں نے ان کو واپس بھیجا، پھر حضرت خود قرآن نے بھی کوٹ کیا ہے کہ حضرت یوسف کے بھائی جو ہیں وہ اپنے باپ کے پاس آئے اور آ کے باپ سے عذرخواہی کی اور ان سے کہا کہ آپ خدا کے حق خدا سے ہمارے لیے طلب توبہ کریں۔ تو ان کے یہاں پر امام کہہ رہے ہیں کہ میرے چچا اور ان کی اولادوں کا معاملہ جو ہے وہ یوسف کے بھائیوں والا معاملہ، اس سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ گویا امام یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ پسر نوح والا حال نہیں ان کا کہ گمراہ ہو جائیں اور آخر میں غرق ہو جائیں، بلکہ انہوں نے توبہ کر لی اور توبہ کے نتیجے میں یہ اس گمراہی سے بچ گئے، ان کا راستہ برادران یوسف کا ہے۔ اور اس کے بعد اما اموالکم فلا تقبلوها الا، اچھا اب یہ خمس کا مسئلہ ہے، بہت سے مشکلات ہیں لوگوں کے ذہنوں میں جی خمس کے حوالے سے، امام فرماتے ہیں کہ یہ جو خمس ہم تم سے لیتے ہیں تو یہ تمہاری خاطر لیتے ہیں، اپنی خاطر نہیں لیتے ہیں، یہ خمس تمہاری خاطر لیتے ہیں تاکہ تمہارا مال اور تمہاری ولادت جو ہے وہ پاک و پاکیزہ ہو جائے، ورنہ جو خدا نے ہمیں دیا ہے وہ اس سے بہت بہتر ہے جو تم ہمیں دیتے ہو، لہذا اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیں، یہ سمجھیں امام زمانہ کا پیغام ہے ہمارے لیے، ہم شیعوں کے لیے، کہ ہم خمس کو دے کر امام زمانہ پر احسان نہیں کر رہے ہیں، امام زمانہ خمس لے کر ہم پر احسان کر رہے ہیں۔ اب امام زمانہ خمس کیسے لیتے ہیں؟ وہ تو ہے ہی نہیں، امام زمانہ تو ہے ہی نہیں، تو خمس کیسے لیتے ہیں؟ یہ انشاءاللہ اب آخر میں ایک توقی آئے گی جو آخری نائب میں، میں اب اسی لیے بہت جلدی جلدی جا رہا ہوں تاکہ یہ آخر تک پہنچا سکوں، میں آخری نائب میں ایک توقی آئے گی جس میں امام نے بیان فرمایا کہ میرے بعد اب کیا ہوگا، میرے بعد سسٹم کیا ہے، سسٹم کی طرف اشارہ کیا ہے، اگر ہم اس سسٹم کے تحت دے دیتے ہیں خمس تو سمجھ لیں آپ نے امام زمانہ کو دے دی خمس، اور امام زمانہ کو دے دی خمس سمجھیں آپ کا مال پاک ہو گیا، آپ کی ولادت پاک ہو گئی، درست، اور امام زمانہ کا یہ احسان ہے ہم پر کہ انہوں نے اس خمس کو ہم سے قبول کر لیا۔ آپ نہ سوچیں کہ یہ تو بعد کا سسٹم ہے، یہ خود توقیع ہے جو امام زمانہ سے صادر ہوئی ہے، جو امام زمانہ کے اپنے ہاتھ سے لکھے ہوئے جملے ہیں جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ امام فرماتے ہیں اما اموالکم فلا تقبلوها الا لتطہروا، تمہارا مال ہم اس کو قبول نہیں کرتے سوائے اس کے کہ تم لوگ پاک ہو جاؤ، فمن سعى منکم
فلیسل فمن شاء منکم فلیسل, جو تم میں سے طہارت چاہے تو پہنچا دے, ومن شاء فلیقطع, جو نہیں چاہتا نہ دے, پھر وہ جانے اور اس کا کام جانے. وما اتانا اللہ خیر مما اتاکم, جو خدا نے ہمیں دیا ہے وہ اس سے بہتر ہے جو تم ہمیں دیتے ہو. اما ظہور الفرج, پھر آخری سوال شاید اس میں امام کے ظہور کے حوالے سے تھا, تو امام نے فرمایا کہ ظہور فرج فَإِنَّهُ إِلَى اللَّهِ, یہ خدا کے اختیار میں ہے. وَكَذَّبَ وَقَاتُونَ, اور جو بھی وقت معین کرتا ہے وہ کاذب اور جھوٹا ہے. اس توقی میں امام علیہ السلام نے یہ بیان فرمایا. اب میں اس کو بھی چھوڑتا ہوں, یہ ہو گئے جناب آپ کے دوسرے نائب. تیسرے نائب ابو القاسم حسین بن روح نوبختی, کہ جو عریضہ آپ لکھتی ہیں وہ انہی کے حوالے سے سمندر میں ڈالا جاتا ہے اور انہی کے توسط سے امام زمانہ تک پہنچایا جاتا ہے. حسین بن روح تیسرے نائب ہیں امام زمانہ کے, 21 سال یہ اس منصب پر فائز رہے, اور دو عباسی خلیفہ مقتدر اور رازی ان کے زمانے میں انہوں نے زندگی گزاری, اور 326 ہجری میں یہ اس دنیا سے رخصت ہوئے. آخری دو سال بھی جو دوسرے نائب کے تھے محمد بن عثمان کے, وہ اتنے ضعیف اور کمزور ہو چکے تھے کہ آخری دو سال جو 304 اور 305 ہجری ہے, اس میں انہوں نے قمس وغیرہ لینا اور جو چیزیں امور تھے کاننا آہستہ آہستہ ان کے حوالے کر دیے تھے. تو اگر ان کو بھی ساتھ ملا رہے تو ان کے 23 سال ہو جائے گا, ورنہ جس کو کہیں اصولی طور پر ان کی وفات کے بعد ان کا جو زمانہ ہے جو 21 سال کا زمانہ بنتا ہے. یہ نائب جو ہیں, یہ تیسرے نائب جو جناب حسین بن روح ہیں, ایک مرتبہ ان کا بڑا دل چاہا کہ یہ حج کے لیے جائیں. انہوں نے امام زمانہ سے حج کے لیے اجازت مانگی کہ میں حج پہ جانا چاہتا ہوں. امام نے فرمایا لا تخرج حاضر سنہ, اس سال نہ جاؤ. پھر کچھ مدت بعد دوبارہ انہوں نے امام سے اجازت طلب کی, تو امام نے کہا کہ اذا کانا لابد فکن فی القافلۃ الاخیرہ, اگر بہت ضروری ہو گیا جانا تو پھر آخری قافلے کے ساتھ جانا. اور انہوں نے سارے شروع کے قافلے چھوڑ دیے. وہ سارے قافلے ایسے بنے کہ سب کا جو ہے ٹکراؤ راستے میں جو ڈاکو وغیرہ ہوا کرتے تھے ان سے ہوا, نتیجے سارے مارے گئے. یہ آخری قافلہ وہ قافلہ تھا جو اپنے مقصد تک پہنچا اور محفوظ رہا ان قاتلوں اور ان غارت گروں سے. اس وجہ سے یہ اس قافلے میں گئے اور وہ وہاں پہ بچ گئے. تو 21 سال یا 23 سال ان کی مدت سفارت. ان کے بعد جب ان کا انتقال ہوا, ان کے انتقال سے پہلے انہوں نے جو ہے وہ اپنا منصب کو جو ہے وہ چوتھے نائب جو علی ابن ابو الحسن علی ابن محمد سموری ہیں ان کے حوالے فرمایا, اور 3 سال انہوں نے اس سفارت کے عہدے کو چوتھے نائب نے اپنی ذمہ داریوں کو انجام دیا. 15 شعبان 329 ہجری, یہ وہ زمانہ تھا جو ان کی آنکھیں بند ہونے کا زمانہ اور سفارت خاصہ کے اختتام کا زمانہ. اسی چوتھے نائب کو جو میں نے کہا تھا نا ابھی سسٹم امام نے دے کر گئے, وہ سسٹم کیا دے کر گئے, دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بالآخر دنیا سسٹم کے بغیر نہیں چل سکتی, اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ اب جو بھی حکمت پروردگار عالم تھی وہ یہ اس کا تقاضا یہ تھا کہ امام پردہ غیبت میں چلے جائیں, یعنی غیبت کبرا سٹارٹ ہو جائے. تو ٹیمپریری طور پر جو امام علیہ السلام نے سسٹم دیا وہ یہ دیا کہ اما الحوادث الواقعہ فرجعوا فیہا الی رواۃ احادیثنا فانہم حجتی علیکم وانا حجت اللہ علیہم. سیکوینس یہ بن گیا کہ جو بھی واقعات اور مشکلات آپ کو پیش آئیں اس میں ہمارے جو راویان حدیث جو مجتہدین ہوا کرتے تھے ان کی طرف رجوع کرو, فانہم حجتی علیکم, یہ میری طرف سے تم پر حجت ہیں اور میں خدا کی طرف سے ان پر حجت ہوں. تو سیکوینس یوں بنا, خدا نے حجت بنایا ان کو, انہوں نے اس زمانے کے لیے ان کو ہمارے لیے حجت بنایا. اب یہاں سے وہ مسئلہ کھڑا ہوتا ہے کہ ان کے اختیارات کتنے ہیں, میں اس میں نہیں جانا چاہ رہا ہوں, لیکن جو فقی جن روایتوں کو صحیح مانتے ہوئے نتیجہ نکالتا ہے ہم تابع ہیں اس کے, ہمیں کسی پر اعتراض کرنے کا حق نہیں ہے. آغا سیستانی نے ایک نتیجہ نکالا, میں کہوں جی آغا سیستانی نے یہ کیسے نکال دیا, آغا خوئی تو یوں کہتے تھے, وہ کہتے ہوں گے وہ ان کا نظریہ تھا یہ ان کا نظریہ ہے. میں کہوں جی آغائے سیستانی نے یہ کیسے کہہ دیا یا آغائے خوئی نے یہ کیسے کہہ دیا, امام خمینی تو یہ کہتے تھے, وہ کہتے ہوں گے, وہ ان کا نظریہ تھا. یہ اجتہادی مسئلہ ہے,
جس طریقے سے نماز ہو، روزہ ہو، خمس ہو، باقی امور کے اندر اجتہادات چلتے ہیں اور ہم ایک دوسرے پر اعتراض نہیں کرتے، تو کیوں اس مسئلے میں، اختیارات کے مسئلے میں آ کے ہم کیوں اعتراضات کرتے ہیں؟ ہم کیوں ایک دوسرے کو جبری طور پر قبول کروانا چاہتے ہیں کہ تم اس کی بات مانو اور اس کی بات نہ مانو، اور اس کی بات مانو اور اس کی بات نہ مانو؟ یہ اجتہادی مورد ہے. لہذا اب جو فقیر جتنے اختیارات کو سمجھے گا روایتوں سے، وہ اتنے اختیارات کا قائل ہوگا، اور اسی اعتبار سے وہ اپنے فتوے یا اپنی باتیں آپ تک منتقل کرے گا. لہذا یہ ایک سسٹم ہے جو ہمیں دیا گیا ہے. لہذا یہ جو اچھا یہ اب نیابت خاصہ ہے، نیابت عامہ ہے، یہ نیابت عامہ ہے. پچھلی خاصہ تھی اس لیے کہ پرٹیکولر شخص ہوا کرتا تھا. امام نے اب یہاں پہ کسی کا نام نہیں لیا، نہیں کا ایکس، نہیں کا وائی، نہیں کا زیڈ، نہیں کا اے، نہیں کا بی، نہیں کا سی. امام نے کہا جو بھی راویان حدیث ہیں ہمارے، اور بعض دوسری روایتوں میں بھی کرائیٹیریا آیا ہے جو میں آپ کی خدمت میں کئی مرتبہ امام عسکری کی روایت عرض کی ہے، من کان من الفقہاء سائنا لنفسہ حافظا لدینہ مخالفا لہواہ مطیعا لامر مولاہ فللعوام ان یخلد. یہ معیار ہے، کرائیٹیریا ہمارے پاس، دین فروش نہ ہو، مطیع امر مولا ہو، اپنے خواہشات نفس کا پیرو نہ ہو، ایسا جو بھی مجتہد ہے وہ آپ کے لیے حجت علیکم، اور ہم ان کے اوپر خدا کی طرف سے حجت. تو مجتہد جس کو ہم کہتے ہیں مجتہد جامع الشرائط، یہ خدا کی طرف سے ہمارے لیے حجت ہیں، ان کو حجت قرار دیا گیا ہے. ان کی تقلید اور ان کے اعتبار سے، یعنی اگر آپ خمس ان کو جس کی بھی آپ تقلید کرتی ہیں اس کے ہاتھ میں دیجیے، گویا آپ نے امام زمانہ کے ہاتھ میں دے دیا. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ امام زمانہ کے ہاتھ میں خمس دینے کے بعد یہ حق رکھتی ہیں کہ آپ ان سے سوال کریں کہ جی یہ آپ کہاں خرچ کریں گے یہ بتائیں پہلے، اور کس کو دیں گے، اور کیوں دیں گے، اور کیسے دیں گے، اور کیسے نہیں دیں گے؟ نہیں رکھتے نا ہم حق. بلا آخر ان کا مال تو ہم نے دے دیا ان کو، ان کے مطلب آپ کی جیبوں میں جو پیسے ہیں، کیا مجھے حق ہے میں آپ سے پوچھوں بھائی آپ یہ کہاں خرچ کریں گے؟ کیا حق ہے مجھے؟ صرف یہ کہ جی میں آپ کو پڑھاتا ہوں تو حق زی حق ہو گیا، تو ایسا، تو اتنا حق تو خدا نے نہیں دیا مجھے. درست، جب میں آپ کے مال سے نہیں پوچھ سکتا تو آپ بھی پھر میرے مال سے نہیں پوچھ سکتی نا، یہ حق تو دو طرف ہی ہے نا. کو یہ مال امام کا مال ہے، آپ نے جا کے مجتہد کو جو نائب امام ہے اس کے حوالے کر دیا، اب کیا حق ہے آپ کو کہ آپ ان سے پوچھیں کہ جی آپ کہاں خرچ کریں گے اور کیسے خرچ کریں گے، ادھر کیوں اتنا دے رہے ہیں تو ادھر کیوں نہیں اتنا دے رہے، اور ادھر آپ نے دے دیا اور ادھر آپ نے نہیں دیا؟ ہمیں کوئی حق نہیں ہے پوچھنے کا، اس لیے کہ آپ کی ذمہ داری فقط دینے کی حد تک ہے، سوال جواب آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. آپ نے دے دیا، آپ کی ذمہ داری پوری ہو گئی، آپ کا وظیفہ ادا ہو گیا. اب فرض کریں، بالفرض، فرض المحال کے باب سے کہہ رہا ہوں، یہ ہوتا نہیں ہے، صرف سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں، باتیں یہاں پہ پکڑی جاتی ہیں، اور صرف سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں. کل کو فرض کریں کوئی بھی مجتہد ایکس وائی زیڈ جس کی تقلید میں آپ ہیں، آپ نے اس کے حوالے خمس کی، اس نے سارا ڈھیر رکھا روپوں کا اور آگ لگا دی. صحیح ہے، وہ جانے اور امام جانے، وہ امام کو جواب دیں، لیکن آپ کیوں پوچھ رہی ہیں اس سے کہ بھائی آپ نے یہ آگ کیوں لگا دی؟ اس کو سردی لگ رہی تھی، اس نے آگ روشن کر دی. حالا مثلا، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ صرف سمجھانے کی حد تک تھا، اور عرض خدمت یہ ہے کہ ہمیں اتنا اعتبار، کیونکہ جب آپ ایک کو عادل مان رہے ہیں، دیکھیں اس کی شرائط میں ہے نا کہ آپ عادل کو دیں خون. عادل کا مطلب کیا ہے؟ عادل کا مطلب یہ ہے کہ یہ جادہ شریعت سے اور شریعت کے راستے سے نہیں ہٹتا. جب آپ اتنا اعتبار رکھتی ہیں کہ وہ شریعت کے راستے سے نہیں ہٹتا، اپنا پورا دین اور ایمان تو اس کے حوالے کر دیتی ہیں، اور پیسے کے مسئلے میں اس کے لیے پریشان ہوتی ہیں، اس کا مطلب ہے پیسہ آپ کے ایمان سے زیادہ قیمتی ہے. تو جو قیمتی چیز ہے اس میں انسان کو پریشان ہوتا ہے، وہ تو ہم آرام سے، کس نے کیوں عمل کیا جائے گا، سیستانی نے کہا تھا ہم نے یہ کر لیا، اور پیسے کے مسئلے میں پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار وہ پتہ نہیں کہاں خرچ کریں. کتنے سارے لوگ اسی لیے خوشتے دیتے کہ یہ پتہ نہیں کہاں خرچ کرتے ہیں، ہم خود خرچ کریں گے، جبکہ اختیار نہیں ہے ہمیں خود خرچ کرنے کا، آپ کا مال نہیں ہے کہ آپ خود خرچ کریں، یہ امام کا مال ہے، امام کی رضائیت کے ساتھ خرچ ہونا چاہیے. لہذا یہ صورتحال ہے. اور چوتھا جو آپ کے نائب ہیں، میں ایک آخری جو ان کو جو توقع آئی تھی وہ یہ تھی، کچھ افراد بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے سوال کیا ان سے کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ کے بعد اب امر کس کے ہاتھ میں ہوگا، بس آخری زحمت ہے، وقت تو ہو گیا پورا. تو ان کے پاس جو توقع آئی ہوئی تھی، انہوں نے وہیں پر اس کی سیل کھولی اور ان کے سب کے درمیان اس توقع کو پڑھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الفاظ توقع کے، یا علی ابن محمد سموری،
اے علی ابن محمد سموری، عظم اللہ اجر اخوانک فیک فانک میت ما بینک و بین ستت ایام، خدا تمہارے غم میں تمہارے مومن بھائیوں کے اجر کو عظیم کرے، تم آج سے 6 دن بعد مر جاؤ گے، درست؟ فجمع امروں کا، اپنے امور کو جمع کر لو، یعنی اپنے سارے کھاتے حساب کتاب صحیح کر لو، ولا تو سے الا احدن، اب کسی ایک کے نام بھی وصیت نہ کرنا، درست؟ فیقوم و مقام کا بعد وفاتک، تاکہ وہ جو جس کو وصیت کرو وہ تمہاری قائم مقام ہو جائے، ایسے کسی شخص کے نام وصیت نہ کرنا، فقد وقعت الغیبت التامہ، غیبت کبریٰ کو غیبت تامہ سے تعبیر کیا امام نے، کہ اب غیبت کبریٰ کا زمانہ شروع ہو رہا ہے، فلا ظہور الا بعد ان یاذن اللہ ذکرہ، اب جب تک خدا اذن نہیں دے گا اس وقت تک ظہور نہیں ہوگا، وذلک بعد طول الامد، اور یہ ایک طولانی مدت کے بعد ہوگا، وقسوت القلوب، اور دل سخت ہو جائیں گے اس وقت ہوگا، وامتلاء الارض جورن، اور جب زمین ظلم و جور سے پر ہو جائے گی پھر ہوگا، وسیاتی من شیعتی من ید المشاہدہ، ان قریب ایسے ہمارے شیعہ تمہیں ملیں گے جو دعویٰ کریں گے کہ ہمارا امام سے رابطہ ہے، الا فمن ادى المشاہدہ قبل خروج السفیانی والسیحہ، آگاہ ہو جاؤ کہ جو مشاہدے کا اور ارتباط کا دعویٰ کرے سفیانی کے ظہور سے پہلے اور اس چیخ سے پہلے کہ جو بلند کی جائے گی، جو علامات ظہور میں ایک ہے، فہو کذاب مفترن، وہ جھوٹا بھی ہے اور جھوٹ باندھنے والا بھی ہے، ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ آخری توفیع امام کی، یعنی آخری خط جو امام نے لکھا وہ یہ خط تھا جس میں امام نے آخری نائب کو منع کر دیا کہ کسی کو وصیت نہ کرنا، اب کوئی نائب خاص نہیں بنے گا، اب نیابت تامہ کا زمانہ ہے، اور نیابت تامہ میں معیار وہ ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا، اسی لیے ان کو نائبین خاص سے تعبیر کیا جاتا ہے جو غیبت صغرا کے تھے، اور غیبت کبرا میں جو ہیں جو مجتہد جامع الشرائط ہے اس کو نائب عام سے تعبیر کیا جاتا ہے، اس لیے کہ ان کا نام لے کر ان کو نیابت نہیں دی گئی، کرائیٹیریا کے تحت نیابت دی گئی ہے، جو بھی اس کرائیٹیریا میں آئے گا وہ امام کا نائب ہے، اور یہ مجتہد جامع الشرائط ہوا کرتا ہے، امام کا کرائیٹیریا مجتہد جامع الشرائط ہے، ایسا مجتہد کہ جو مجتہد بھی ہو، یعنی حلال و حرام جانتا ہو آئمہ کے، اور وہ شرائط جو لازم شرائط ہیں جو آپ پڑھ چکی ہیں تقلید کے چیپٹر میں، وہ شرائط کا حامل ہو، تو یہ مجتہد جامع الشرائط ہر، اچھا یہاں سے ایک چیز اور سمجھ میں آتی ہے ہمیں، دیکھیں امام نے، مجھے ایک بات بتائیں، آپ لوگ تو ماشاءاللہ سادات حضرات ہیں تو آپ لوگوں کے عقیدے تو ہم لوگوں سے اچھے ہوتے ہیں، آپ یہ بتائیں کہ آپ کا کیا عقیدہ ہے امام کے علم غیب کے حوالے سے، عقیدتنا فی علم الغیب الامام ما ہوا، کیا عقیدہ ہمارا علم غیب کے بارے میں، آپ میں سے کتنے لوگ قائل ہیں اس بات کے کہ امام کے پاس علم غیب ہوتا ہے، یہ ہم شیعوں کا عقیدہ ہے کہ آئمہ حامل علم غیب ہوا کرتے ہیں، درست؟ علم غیب کا مطلب کیا ہے، آئندہ کو بھی جانتے ہیں، درست؟ حالاں مجھے ایک بات بتائیں، امام عسکری ہوں یا امام زمانہ ہوں، ایک زمانے میں بیٹھ کر، اس کا مطلب ہے آئندہ بھی دیکھ رہے ہیں نا، آئندہ کو دیکھتے ہوئے یہ جملہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی اس کرائٹیریا کا حامل ہو وہ میری طرف سے تمہارے اوپر حجت ہے، اس میں کہیں کوئی قید آئی کہ ایک وقت میں ایک ہی ہوگا، اس کا مطلب یہ ہے کہ امام کو تو پتا تھا نا کہ یہ زمانہ آنے والا ہے، خوئی نے کچھ کہنا ہے، خمینی نے کچھ کہنا ہے، سیستانی نے کچھ کہنا ہے، خامنائی نے کچھ کہنا ہے، مثلا ایکس نے کچھ کہنا ہے، وائی نے کچھ کہنا ہے، جانتے تھے یا نہیں جانتے تھے، جانتے کے باوجود انہوں نے نہیں کہا کہ بھائی میرے بعد، مثلا فرض کریں 1915 میں جو ہے وہ حجت ایکس ہوگا، وہ تو یہ بھی کر سکتے تھے نا، ہر سال کے حساب سے ایک بیان کرتے تھے، یہ حجت ہوگا، اس کا زمانہ اتنے مدت تک چلے گا، اس کے بعد پھر یہ ہوگا، جس طرح روایتوں میں آئمہ کے نام آئے ہیں، روایتوں میں وہ 313 مومنین کے نام آئے ہیں، وہ 50، ان 313 میں 50 خواتین ہوئی ہیں، ان 50 خواتین کے نام آئے ہیں، تو یہ نام دینا مشکل تھا امام کے لیے،
دے سکتے تھے نا کہ جی اس زمانے میں خوئی، اس زمانے میں خمینی، اس زمانے میں ایکس، اس میں وائی، اس میں وائی، اس میں ان کی اتنی اتنی مدت ہوگی، بس چلتے رہو، نہ کوئی اختلاف ہوتا، نہ کوئی مشکلات کھڑی ہوتی. مگر اس کے باوجود امام نے نام نہیں دیا، کرائیٹیریا دے دیا کہ یہ معیار ہے. کا مطلب ہے کہ امام کو پتا تھا کہ اختلافات ہوں گے، اس کے باوجود امام اس پہ راضی ہیں کہ خوئی کچھ کہے، خمینی کچھ کہے، اور دونوں ہی حجت خدا ہو جائیں. اس کا مطلب ہے امام اس پہ راضی ہیں کہ آغا خامنائی کچھ کہیں، آغا سیستانی کچھ کہیں، اس کے باوجود دونوں حجت خدا ہو جائیں، اگر دونوں میں کرائیٹیریا موجود ہے. مطلب نکلتا ہے یا نہیں نکلتا؟ کیونکہ امام نے تو ایک عمومی قانون دیا نا، جو اس کرائیٹیریا کا حامل ہے وہ حجت ہے میری طرف سے تمہارے اوپر. اب اس کرائیٹیریا میں اگر 10 آ جائیں گے تو 10 بھی حجت خدا بن سکتی ہیں، پھر ہمیں جھگڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ سارے شیطانی حربے ہیں. شیطان نہیں چاہتا کہ ہم لوگ اتحاد کے ساتھ اور متحد ہو کے، ہم لوگ آپس کا اتحاد کر نہیں پاتے اور ہم اتنے لمبے اتحاد کی باتیں کرتے ہیں. کم سے کم شیعہ کا اتحاد تو قائم کر لیں ہم لوگ، شیعہ تو آپس میں متحد ہو جائیں، تو اس کے بعد ہم اگلے مرحلے پہ جائیں گے نا. دیکھیں جو کام ہم لوگ دین سیکھتی ہیں، آپ کیوں سیکھتی ہیں دین؟ کیوں سیکھتی ہیں آپ لوگ؟ اکثر دین کے طالب علموں سے پوچھا جائے، کہتے ہیں جی تبلیغ کرنے کے لیے، لوگوں کو سدھارنے کے لیے، اپنے آپ کو سب بھولے بیٹھے ہیں. یہاں پہ بھی ہم یہی کرتے ہیں، ہم اپنے کو سدھارنے کے چکر میں نہیں ہیں، ہمیں فکر ہے دوسروں کی. جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ پہلے مرحلے میں آپ اپنے آپ کو سدھاریں، اس کے بعد دوسروں کی طرف جائیں. بے عین یہی چیز وہاں پہ بھی ہے کہ ہم پہلے شیعوں میں تو اتحاد قائم کریں، پھر آگے بڑھیں گے. شیعوں میں اتحاد ہم سے قائم ہوتا نہیں ہے، شیعہ ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہونے کے ہو نہیں رہے ہیں، اور ہم بات کرتے ہیں اتنے لمبے چوڑے اتحاد کی. تو دیکھیں سٹیپ وائز چلیں تو کام ہو سکتے ہیں. وہ بچپن سے آپ ایک قصہ سنتے ہیں نا، کہ ایک کسان تھا، جب اس کے مرنے کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے سارے بچوں کو بلایا اور ایک لکڑیوں کا گٹھا جو ہے ایک ایک کے ہاتھ میں دیا کہ اس کو توڑو. سب نے کوشش کی، نہیں ٹوٹا. پھر اس نے سب کو ایک ایک لکڑی کر کے دی، تو سب سے ٹوٹ گیا. ہمارا یہ حال ہے، ہم لوگ لکڑیوں میں بٹے ہوئے ہیں. جب تک یہ لکڑیاں گٹھا نہیں بنے گی، اس وقت تک ہماری صفیں مضبوط نہیں ہو سکتی. اور پہلے ہم اس کو مضبوط کریں، پھر ہم آگے کی سوچیں، سٹیپ وائز آگے بڑھیں تو امکان ہے اس بات کا. اگر ہم ترتیب کو چھوڑ کر کام کرنا شروع کریں گے تو کبھی بھی. اسی لیے آپ دیکھیں ہمارا معاشرہ بھی نہیں سدھر رہا، اس لیے کہ ہم سب کو دوسروں کی فکر ہے، اپنی فکر ہی نہیں ہے. آپ اپنی فکر کرنا شروع کر دیں، معاشرہ خود ہی سدھر جائے گا. آپ دوسروں کی فکر چھوڑ دیں، آپ صرف اپنی فکر کرنا شروع کر دیں. کیونکہ معاشرہ یہ انہی افراد سے مل کر بنتا ہے. میں اگر اپنے تئی سدھر جاؤں، آپ اپنے تئی سدھر جائیں، آپ تو معاشرہ سدھر گیا. ہم سب فکر کرتے ہیں دوسروں کی، اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں، معاشرہ سدھر ہی نہیں پاتا. درست. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ جل یا صاحب السماوات.